السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد محترم ناظرين يا أيها الذين آمنوا رحمانك أهل إيمان سے خطاب اس عنوان کے تحت یہ الحمد لله اب تک ہم نے بہت

اگر تم اللہ کی مدد کرو گے تو اللہ تمہاری مدد کرے گا اور تمہارے قدم کو جمع دے گا اور جو لوگ کفر کرتے ہیں ان کے لیے تو ہلاکت ہے بربادی ہے اور اللہ سبحانہ و تعالی ان کے اعمال کو ضائع کر دے گا انزل اللہ ان کے اعمال ضائع ہونے کی وجہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جو کچھ بھی نازل کیا ہے وہ اس کو پسند ہی نہیں کرتے وہ اس کو ناپسند کرتے ہیں اعمال ہوں اس لیے اللہ تعالیٰ ان کے اعمال کو برباد کر دے گا محترم ناظرین اللہ رب العالمین نے اس آیت میں ہمیں حکم دیا ہے کہ ہم اللہ کی مدد کریں چنانچہ اللہ نے فرمایا ایلدین آمن و ان تنصور اللّہ اے وہ لوگوں جو ایمان لے کر کے آئے تم اللہ کی مدد کرو اور یہی حکم اللہ تعالیٰ نے سور صف میں بھی یا ایو الدین آمن کے خطاب کے ذریعے سے دیا اللہ نے فرمایا سور صف کی آخری آیت ہے یا ایوہ الذین آمنوا کونوا انصار اللہ اے وہ لوگو جو ایمان لے کر کے آئے تم اللہ کے مددگار بن جاؤ کما قال عیسی بن مریم جن حواریین من انصاری الاللہ ٹھیک اسی طرح سے جس طرح سے عیسی بن مریم نے اپنے حواریوں سے کہا تھا کہ کون اللہ تعالیٰ کی راہ میں میری مدد کرنے والا ہے قالو نحن انصار اللہ تو ان لوگوں نے کہا ہم اللہ کی راہ میں آپ کی مدد کرنے والے ہیں اللہ نے فرمایا فآمنت طائفت من بنی اسرائیل وکفرت طائفہ تو بنی اسرائیل کی ایک جماعت نے ایمان قبول کیا اور ایک جماعت نے کفر کیا فَأَيَّدْنَ الَّذِينَ آمَنُوا عَدُوِّهِمْ فَأَصْبَحُوا ظَاهِرِ لہذا جن لوگوں نے ایمان قبول کیا تھا جو اللہ کی طرف آئے تھے ہم نے ان کی ان کے دشمنوں کے خلاف مدد کی اور یہ لوگ ان کے اوپر غالب ہو گئے اللہ سبحانہ و تعالی نے ان دو آیات میں اللہ کی مدد کرنے کا حکم دیا ہے پہلی جو آیت میں نے آپ کے سامنے پڑھی سورہ محمد کی اس میں مدد سے پہلے اللہ تعالیٰ نے جہاد کا تذکرہ کیا بدر کے موقع پر اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے آیات نازل فرمائی اور جہاد کے حکم کے بعد اللہ تعالیٰ نے یہ کہا کہ یا ایلدین آمن و ان تنسر اللہ کہ اے وہ لوگوں جو ایمان لے کر کے آئے اگر تم اللہ کی مدد کرو گے اس سے پتہ یہ چلا کہ یہاں پر اللہ کی مدد سے مراد جہاد کرنا اور سور صف کی جو آیت ہے یا ایوہ الذین آمنوا کونوا انصار اللہ اس آیت کے بارے میں یہ ذکر کیا جاتا ہے کہ آیت اس وقت نازل ہوئی جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ پر مدینہ کے انصار میں سے ستر لوگوں نے آ کر کے بیعت عقبہ نام سے جو بیعت ہے اس میں بیعت کی تھی جب ان لوگوں نے بیعت کی بیعت ہو رہی تھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنی ساری شرائط رکھ رہے تھے کہ میں تمہارے پاس آؤں گا تو تم میری حفاظت کرو گے میرا دفاع کرو گے جس طرح سے تم اپنے بال بچوں کا دفاع کرتے ہو اس طرح سے تم میرا دفاع کرو گے میرے دشمنوں کے خلاف میرا تعاون کرو گے میری مدد کرو گے بہت سارے شروط وہاں پر طے کیے جا رہے تھے اس وقت ان لوگوں نے کہا کہ ہم اگر یہ سب کچھ کریں گے تو ہمیں کیا ملے گا نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ تمہیں اللہ تعالیٰ جنت میں داخل کرے گا تو یہ جو بیعت عقبہ ہوئی جس میں ستر لوگوں نے ستر صحابہ کرام نے آپ کے ہاتھ پر بیعت کی اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے ان لوگوں کو خطاب کیا اور ان لوگوں کو نصیحت کی اور کہا یا اے یو الحدین آ انصار اللہ کہ اے وہ لوگوں جو ایمان لے کر کے آئے یعنی مدینہ کے جو لوگ تھے جو ایمان لے کر کے آئے ان سے کہا گیا کہ کونو انصار اللہ تم اللہ کی مددگار بن جاؤ اور یہاں پر اللہ کی مدد کرنے یا اللہ کے مددگار بن جانے کا معنی یہ ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مدد کی جائے ان کو مدینہ میں بلایا جائے ان کو پناہ دی جائے اور جس طرح سے تم اپنے بال بچوں کا دفاع کرتے ہو تم ان کا بھی دفاع کرو تم ان کے اور ان کے صحابہ کے لیے مدینہ کے اندر جگہ بناؤ یعنی ہر طرح سے تم اپنا تعاون پیش کرو اور یہ اللہ کی مدد ہے اور اس طرح سے تم اللہ کی مددگار بن جاؤ گے اور اس وقت اللہ سبحانہ وتعالی نے ان کو ایک مثال سے سمجھایا کہ اگر تم اللہ کی مدد کرو گے تمہارا فائدہ کیا ہوگا ٹھیک اسی طرح سے جس طرح سے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی جب مدد کی حواریوں نے ان کا فائدہ کیا ہوا کہ اللہ سبحانہ وتعالی نے ان کو ان کے دشمنوں پر غالب کیا حطیسیٰ علیہ السلام نے اپنے حواریوں سے کہا کہ اللہ کے راستے میں میری مدد تم میں سے کون کرے گا تو انہوں نے کہا کہ نحن انصار اللہ ہم اللہ کی مدد کرنے والے ہیں ہم اللہ کے راہ میں آپ کی مدد کرنے والے ہیں چنانچہ اس کے بعد بنی اسرائیل کے ایک گروہ نے حتیثہ علیہ السلام کو نبی مانا ان کے ہاتھ پر بیعت کی اور ایک گروہ نے کفر کیا لہذا ان دونوں کے درمیان کا معاملہ کیا ہوا کہ اللہ تعالیٰ نے ایمان لانے والے گروہ کو کافروں کے گروہ پر غالب کر دیا تو ان کو ایک نتیجہ دکھایا گیا اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ان مدینہ والے لوگوں سے ایک وعدہ کیا کہ اگر تم اپنے نبی کی مدد کرو گے اور اللہ کی مدد کرو گے تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ تمہیں فتح عطا کرے گا اور تم اپنے دشمنوں پر غالب رہو گے بہرحال دونوں آیتوں میں دونوں آیتوں کو اگر ملایا جائے تو ایک سیم حکم دیا جا رہا ہے اور وہ کیا ہے ان تنسر اللہ کی اگر تم اللہ کی مدد کرو گے اللہ کی مدد کا معنی کیا ہے اللہ کی مدد کا معنی وہی ہے جو میں نے آپ کے سامنے بیان کیا کہ مختلف عبادتیں کر کے آپ اللہ کی مدد کرو اللہ کے دین کو غالب کرنے میں تم اللہ کی مدد کرو اللہ سبحانہ وتعالی کو مدد کی ضرورت نہیں ہے اگر ہم دین کا کام کریں گے اللہ کا کام کریں گے تو یہ ہمارے لیے بھلائی کی چیز ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو خیبر کے موقع پر جب ان کے ہاتھ میں جھنڈا دیا اور کہا کہ اللہ سبحانہ وتعالی آپ کے ہاتھ پر فتح عطا کرے گا تو اس وقت حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا فو لَأَنْ يَحْدِيَ اللَّهُ بِكَ رَجُلًا وَاحِدًا خَيْرٌ لَكَ مِنْ حُمْرِ النَّعَمِ اللہ کے قسم اگر اللہ تعالیٰ آپ کی وجہ سے ایک آدمی کو بھی ہدایت دے دیں آپ کی وجہ سے ایک آدمی بھی مسلمان ہو جائے تو آپ کے لیے سرخ اونٹوں سے بہتر ہے آپ کے لیے بہتر ہے اللہ تعالیٰ کے لیے بہتر نہیں ہے میں نے اس سے پہلے بھی حدیث آپ کے سامنے پیش کی تھی اللہ رب العلبی نے فرمایا ہے حدیث قدسی ہے لَوْ أَنَّ أَوَّلَكُمْ وَآخِرَكُمْ وَإِنسَكُمْ وَجِنَّكُمْ كَانُوا عَلَىٰ أَتْقَى قَلْبِ رَجُلٍ وَاحِدٍ مِّنْكُمْ مانفا الی کا ابدا, ابدا کہ اگر پوری دنیا بہت متقی ہو جائے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو فائدہ نہیں پہنچا سکتی پوری دنیا مل کر کے اگر بہت زیادہ بدکاری کرنے والی بن جائے تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتی تو اللہ کی مدد کا معنی یہ نہیں ہے کہ ہمیں کہ اللہ تعالیٰ کو ہماری ضرورت ہے بلکہ اللہ کی مدد کا معنی یہ ہے کہ ہم اگر اللہ کا کام کریں گے تو اللہ سبحانہ وتعالی ہمارے اوپر رحم کرے گا اور یہ اللہ رب العالمین کے احسان میں سے ہے کہ آپ کو جس کام کے لیے دنیا کے اندر بھیجا گیا ہے اللہ تعالیٰ اس کو اپنا کام کہہ رہا ہے لیکن بعض جاہر لوگ اس کا غلط مفہوم سمجھتے ہیں جیسے اللہ نے فرمایا ان قرض اللہ کردن حسن ضائع اگر تم اللہ کو قرض حسن دو گے اچھا قرض دو گے اخلاص کے ساتھ اللہ تعالیٰ کے راہ میں خرچ کرو گے غریبوں کی مدد کرو گے تو اللہ سبحان العالیٰ تمہیں بڑھا چڑھا کر کے دے گا تو اللہ تعالیٰ کی راہ میں اگر کوئی انسان خرچ کرے گا اس کا فائدہ کس کو ہوگا اس کا فائدہ اس انسان کو ہوگا جس کے اوپر خرچ کیا گیا اس کو فائدہ ہوگا اللہ تعالیٰ کو کیا فائدہ ہے اللہ تعالیٰ کو کوئی فائدہ نہیں لیکن یہ اللہ سبحانہ ال تعالیٰ کا رحم ہے یہ اس کی رحمت ہے اور اس کی مہربانی ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کو اپنے اوپر قرض قرار دے رہا ہے کہ گویا کہ تم نے مجھے قرض دیا ہے تم نے اگر بندے کی مدد کی تو میں تمہاری مدد کروں گا تو یہ اللہ سبحانہ و تعالی کا رحم ہے اس کو الگ مفہوم پہنانا کہ اللہ تعالیٰ کو قرض کی ضرورت ہے اللہ فقیر ہے نعوذ باللہ من منظی اللہ محتاج ہے اس طرح کی تفسیر درست نہیں ہے کافر تفسیر کیا کرتے تھے لہذا اللہ نے جو یہاں پر کہا انتنصر اللہ اللہ کی مدد کرو گے یعنی اللہ سبحانہ و تعالی کا کام کرو گے اور یہی بات عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ میں سمجھائی تھی آپ فرماتے ہیں عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما کہ ایک مرتبہ میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے سواری پر سوار تھا تو آپ علیہ السلام نے فرمایا یا غلام اے بچے انی نی کا کلمات میں تمہیں چند باتیں سکھانا چاہتا ہوں احفظ اللہ یا احفظ اللہ تجدید ہوں کا تم اللہ کی حفاظت کرو اللہ تمہاری حفاظت کرے گا تم اللہ کی حفاظت کرو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو تم اپنے سامنے پاؤ گے تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دو مرتبہ کہا کہ تم اللہ کی حفاظت کرو اللہ کی حفاظت کرنے کا معنی کیا ہے اللہ کے عوامر کی حفاظت کرو اللہ کے احکام کی حفاظت کرو اللہ نے جو تمہیں حکم دیا ہے جس چیز سے منع کیا ہے اس کی حفاظت کرو اگر تم یہ سب کام کرو گے تو اللہ تمہاری حفاظت کرے گا اور جب بھی تمہیں ضرورت پڑے گی تم اللہ تعالیٰ کو اپنے سامنے پاؤ گے اسی چیز کا تذکرہ یہاں پر ہے. اللہ نے فرمایا ایو اللہ ددین ان تنصروا اللہ اگر تم اللہ کی مدد کرو گے فائدہ کیا ہوگا دو فائدے اللہ تعالیٰ نے یہاں پر ذکر کیے ینصرکم اللہ تمہاری مدد کرے گا ہر جگہ پر تم دیکھو گے کہ تمہارا کام آسان ہو جا رہا ہے اللہ رب العالمین نے جنگ بدر میں مسلمانوں کی مدد کی مسلمان تین سو تھے تین سو تیرہ تھے تین سو انیس تھے تین سو سے زیادہ تھے اور ادھر سامنے کے جو کفار تھے مشکین تھے ایک ہزار تھے اللہ سبحانہ و نے ان تین سو لوگوں کی مدد کی اور ان کی مدد کے لیے اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کو نازل فرمایا اس طرح سے اللہ تعالیٰ مدد کرے گا اگر انسان اخلاص کے ساتھ اللہ تعالیٰ کے لیے کام کرے وَيُسَبِّتْ سب اور اللہ تعالیٰ تمہارے قدموں کو ثابت قدم کر دے گا تم بالکل مضبوط ہو جاؤ گے اپنے ایمان پر تم مضبوط ہو جاؤ گے دشمنوں سے لڑائی لڑنے کے لیے تم دشمن سے ڈرو گے نہیں تم دشمن سے بھاگو گے نہیں وہی سب بھی اقدام تمہاری قدم کو اللہ تعالیٰ مضبوط بنا دے گا کیونکہ تم نے اللہ کے حکم کی حفاظت کی ہے اور تاریخ اس بات پر شاہد ہے کہ مسلمان جب حقیقی اسلام پر تھے چاہے وہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں ہوں چاہے وہ عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کے زمانے میں ہو چاہے عثمان بن عفان علی بن ابی طالب یا بنو امیہ بنو عباسیہ کے زمانے میں ہوں جب تک وہ لوگ دین اسلام پر قائم رہے دشمن ان سے تھر تھراتا رہا دشمن ان سے کانپتا رہا وہ اللہ کی مدد کرتے تھے اللہ کے دین کی مدد کرتے تھے اللہ کے احکام کی حفاظت کرتے تھے اللہ نے ان کی مدد کی اور ان کے قدموں کو ثابت کر دیا اس کے بعد اللہ نے فرمایا کہ تم اس طرح سے اللہ تعالیٰ کی مدد حاصل کرو گے اللہ کے رحمت حاصل کرو گے اور تمہارے بالمقابل جو لوگ کفر کر رہے ہیں ان کا کیا ہوگا لہم قفروف اعمالہم اور جن لوگوں نے کفر کیا ان کے لیے ہلاکت ہی ہلاکت ہے ان کے لیے بربادی ہی بربادی ہے اور اللہ تعالیٰ ان کے اعمال کو برباد کر دے گا یعنی دنیا میں اگر وہ اچھے اعمال کریں گے بھی تو آخرت میں ان اعمال کا کوئی صلہ اور کوئی بھی ثمرہ ان کو نہیں ملے گا اللہ نے فرمایا فرمایہ فرقان میں وہ قدیم نہ علامہ امی عمل, عَمَلْ فج اللہ کہ ہم کافروں کے اعمال کو ذرہ بنا کر کے اڑا دیں گے ان کے اعمال کی کوئی حیثیت نہیں رہے گی کافر سمجھے گا کہ میں نے بہت سارا عمل کیا ہے اللہ تعالیٰ کے ہاں وہ سارے اعمال پیش کیے جائیں گے لیکن اللہ تعالیٰ نے سور نور میں کہا کہ اس کی یہ ساری امیدیں سراب کے جیسی ہوں گی وہ سراب جب آپ سخت دھوپ کے وقت آپ باہر نکلو آپ چٹیر میدان میں برابر کی جگہ پر اگر آپ نکلو تو آپ کو دور ایسا لگتا ہے کہ پانی ہے لیکن جب آپ وہاں پر پہنچو تو وہاں پر کوئی پانی نہیں رہتا ایسے ہی کافروں کے اعمال کا مسئلہ ہے کہ کافر نے جو عمل کیا وہ یہ سمجھتا ہے کہ میرے ان عمال کا صلہ ملے گا فائدہ ملے گا لیکن اس کے یہ عمال اس کو فائدہ دینے والے نہیں ہیں عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ نے ابن جدعان کے بارے میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا کہا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آپ بھی جانتے ہیں ابن جدعان کو زمان جاہلیت میں یتعب المسکین ویسل الارحام وہ مسکینوں کو کھانا کھلاتا تھا رشتہ داریوں کا خیال رکھتا تھا غریبوں کی مدد کرتا تھا بیواؤں یتیموں مسکینوں کا سہارا تھا ہلکا نظاری کا نافعہ کیا اس کے یہ اعمال جو تھے خیرخواہی کے رفاہ عامہ کے تو یہ سارے اعمال کیا اس کو فائدہ پہنچانے والے ہیں نبی علیہ السلام والسلام نے فرمایا ان لم یقل یومن رب فرلی حقیطی یوم الدین انہوں نے یا اس نے ابن جدعان نے کبھی بھی کسی دن بھی یہ نہیں کہا کہ اے میرے رب تو میری گناہوں کو قیامت کے دن معاف کر دینا یعنی اس کا ایمان قیامت پر نہیں تھا آخرت کے دن پر اس کا ایمان نہیں تھا جب اس کا ایمان نہیں تھا تو اس کے سارے اعمال برباد ہو جائیں وَالَّذِينَ كَفَرُوا فَتَعْسَلْ لَهُمْ أَضَلَّ أَعْمَالَهُمْ اور ان کے اعمال کیوں برباد ہو رہے ہیں اللہ نے فرمایا فرمائے أَنزَلَ اللَّهُ فَأَحْبَطَ ہوں یہ اس وجہ سے کیونکہ ان لوگوں کو سخت ناپسند ہے وہ سارے احکام جو اللہ تعالیٰ نازل کرتا ہے اس وجہ سے اللہ تعالیٰ ان کے اعمال کو برباد کر دیتا ہے اللہ رب العالمین نے ان کے عمال کے برباد کرنے کی دو وجہ یہاں پر ذکر کی ایک تو کفر ہے کفر کی وجہ سے شرک کی وجہ سے ان کے اعمال برباد ہو رہے دوسری جو وجہ ذکر کی کہ اسلام کے جو احکام اللہ سبحانہ و تعالیٰ نازل کر رہا ہے ان احکام کو وہ لوگ ناپسند کیا کرتے تھے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے نازل کردہ احکام کو ناپسند کرنا ایک خطرناک امر ہے دیکھیں اللہ رب العالمین کے جو احکام ہیں اگر ہم تصاہل میں آ کر کے سستی میں آ کر کے کسی حکم کو چھوڑ دیتے ہیں کسی حکم پر عمل نہیں کر پاتے تو وہ ایک الگ مسئلہ ہے لیکن اگر ہم اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے کسی حکم کو ناپسند کرنے لگ جائیں کہ اسلام میں ایسا نہیں ہونا چاہیے تھا تو یہ بڑا خطرناک معاملہ ہے بلکہ یہ انسان کو کافر بنا دیتا ہے مثال کے طور پر کچھ لوگ مذاق سے ہی یہ کہتے ہوئے نظر آتے ہیں کہ کاش کی دو وقت کی نمازیں ہوتی یا تین وقت کی نمازیں ہوتی فجر کی نماز معاف ہو جاتی تو بہتر تھا یہ اللہ سبحانہ و تعالی کا نازل کردہ حکم ہے اب اس میں کوئی تبدیلی ہونے والی نہیں اور اگر آپ یہ بات اپنی زبان سے ادا کر رہے ہیں کہ فجر کی نماز نہیں ہونے چاہیے تھی تین وقت کی نمازیں ہونے چاہیے تھیں دو وقت کی نمازیں ہونے چاہیے تھیں اس کا مطلب کہ آپ پانچ وقت کی نماز کو ناپسند کر رہے ہیں آپ فجر کی نماز کے وقت کو ناپسند کر رہے ہیں آپ کا فجر کی نماز کو ناپسند کر دینا یہ آپ کو کافر بنا دے گا نماز نہ پڑھنا سستی کی وجہ سے اس میں علماء کا اختلاف ہے کہ آپ کافر ہوں گے کہ نہیں ہوں گے لیکن اگر آپ ناپسند کرتے ہیں کہ ایسا نہیں ہونا چاہیے تو علماء کا اتفاق ہے کہ ایسا عقیدہ رکھنے والا انسان کافر ہو جائے گا افسوس کی بات ہے کہ ہمارے یہاں جہالت اتنی زیادہ ہے تعلیم سے دوری اور شریعت سے دوری اتنی زیادہ ہے کہ ہم اس طرح کے جملے کہتے ہوئے نظر آتے ہیں ہم اس طرح کا عقیدہ اپنے ذہنوں میں رکھتے ہوئے نظر آتے ہیں مثال کے طور پر بہت سارے مردوں کو داڑھی سے نفرت ہوتی ہے وہ داڑھی کو پسند نہیں کرتے اور کبھی کبھار یہ کہتے ہوئے نظر آتے ہیں کہ داڑھی رکھنا یہ اچھی بات نہیں ہے یہ داڑھی رکھنا یہ جدید تقاضوں کے مطابق نہیں ہے یعنی داڑھی کو وہ لوگ ناپسند کر رہے ہیں یہاں پر دو اشخاص ہیں ایک وہ شخص ہے جو داڑھی کو واجب سمجھتا ہے لیکن خواہشات نفسانی کی اتباع میں پڑا ہوا اور داڑھی نہیں رکھ پاتا یہ بھی انسان کبیرہ گناہ کا ارتکاب کر رہا ہے بڑے گناہ کا ارتکاب کر رہا ہے لیکن ایک دوسرا شخص ہے جو داڑھی کو ناپسند کرتا ہے اور یہ کہتا ہے کہ یہ شریعت کا حکم ہی نہیں ہے یا شریعت کا حکم نہیں ہونا چاہیے تو اس کے کفر میں کوئی شک نہیں ہے کیونکہ یہ اللہ سبحانہ و کی شریعت کو ناپسند کر رہا ہے اسی طرح سے بعض خواتین کے ہاں دیکھا جاتا ہے کہ جیسے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں نے جہنم میں سب سے زیادہ خواتین کو دیکھا عورتوں کو دیکھا جب یہ حدیث خواتین کو سنائی جاتی ہے وہ چڑھ جاتی ہیں وہ ناپسند کرنے لگتی ہیں اور بولنے لگتی ہیں کیا مرد سارے کا سارے جنت میں جائیں گے کیا عورتوں نے ایسا کیا کر دیا کہ وہ سب کے سب جہنم میں جائیں گے ان خواتین سے میری گزارش ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات جب صحابیات کے سامنے کہی تو ان کا ریاکشن کیا تھا وہ آپ دیکھو وہ ایمان والی صحابیات جب نبی علیہ السلام والسلام نے جب یہ بات کہی کہ میں نے رأیت اکثر اہلیہ النساء کی جہنم میں سب سے زیادہ عورتوں کو دیکھا تو جانتے ہیں آپ صحابیات نے کیا پوچھا بیما یا رسول اللہ اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایسا کیوں ہے انہوں نے اعتراض نہیں کیا کہ ایسا کیا ہے ہم عورتوں نے ایسا کیا برا کیا؟ ایسا نہیں انہوں نے کہا کہ اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہم سے کون سی ایسی غلطی ہو رہی ہے کہاں پر ہم سے کوتاہی ہو رہی ہے کہ اس کی وجہ سے زیادہ خواتین کو جہنم میں داخل کیا جا رہا ہے تو آپ علیہ السلام نے فرمایا تکسیرنا اللہ و العشیر تم زیادہ لعنت و ملامت کرتی ہو اور شوہر کی نافرمانی کرتی ہو اس وجہ سے اللہ سبحانہ وتعالی نے تمہیں زیادہ جہنم میں داخل کیا صحابیت نے اعتراض کیا صحابیت نے اعتراض نہیں کیا لہذا یہ اللہ رب العالمین کا فیصلہ ہے اور یہ نبی علیہ السلام والسلام کو دکھایا گیا معاملہ ہے اگر اس معاملے کا آپ انکار کرو یا اس کو ناپسند کرو تو پھر آپ کی ناپسندیدگی آپ کے اسلام کے لیے بڑے خطرے کا باعث ہے اسی طرح سے بہت ساری خواتین کے یہاں تعدد ازواج کا مسئلہ ہے ایک سے زیادہ شادی کرنے کا ٹھیک ہے خاتون پسند نہیں کرتی کہ اس کی موجودگی میں کسی دوسری عورت کو لایا جائے کسی دوسری عورت سے شادی کی جائے لیکن کبھی بھی کسی خاتون کو ایسے جملے ایسے الفاظ ادا نہیں کرنے چاہیے جس سے یہ اندازہ ہو یہ ظاہر ہو کہ وہ شریعت کے اس حکم کو ناپسند کر رہی ہے کیونکہ اللہ سبحانہ و نے ایک حکم دیا ہے مسنا وصلیٰ سبربا کہ اگر تم شادی کرنا چاہتے ہو استطاعت ہے عدل و انصاف کر سکتے ہو تو ایک نہیں دو بھی رکھ سکتے ہو تین بھی رکھ سکتے ہو چار بھی رکھ سکتے ہو شریعت نے اجازت دی ہے شریعت کا حکم ہے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام وغیرہ اس پر عمل کیا کرتے تھے پہلے کے زمانے میں یہ چیزیں بہت زیادہ عام تھیں شریعت کا حکم بھی تھا اور لوگ اس کو سمجھ بھی رہے تھے آج جب زمانہ اسلام سے دور ہو گیا اور لیبرلزم کی طرف جب جا رہا ہے سیکولرزم کی طرف جب جا رہا ہے تو ایسی صورت میں ان ساری چیزوں پر سوالات اٹھائے جاتے ہیں تو خدا نا آپ اپنی زبان سے اس طرح کے الفاظ استعمال نہ کریں کیونکہ اگر آپ کو شریعت کے اس حکم پر انگری اٹھانے کی کوشش کریں گے یا اعتراض کرنے کی کوشش کریں گی تو پھر یہ آپ کے اسلام کے لیے خطرہ بن جائے گا آپ نہیں چاہتے آپ شوہر کو منائیں وہ ایک الگ چیز ہے آپ ان کو منائیں کہ وہ شادی نہ کریں وہ ایک الگ چیز ہے آپ ناراض ہوں آپ غصہ ہوں آپ روئیں آپ کچھ بھی کریں وہ ساری چیزیں آپ کے لیے بجائیں لیکن شریعت کے حکم پر سوال اٹھائیں کہ اسلام کا یہ حکم صحیح نہیں ہے اسلام کا یہ حکم غلط ہے یہ چیز آپ کے لیے درست نہیں ہے تو لہذا ظاہری کبھی النّم کری ہوں میں انصل اللہ اللہ نے فرمایا کہ کافروں کے اعمال کو برباد کرنے کی وجوہات میں سے ایک اہم وجہ یہ ہے کہ وہ لوگ اللہ سبحانہ و تعالی کے نازل کرد احکام کو ناپسند کیا کرتے تھے محترم ناظرین ایک اور آیت کو ہم شامل کرتے ہیں سورہ حجرات کی آیت نمبر ایک دو تين ہے اور آية الله سبحانه وتعالى يا أيها الذين آمنوا اللہ نے فرما يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله. إن الله سميع عليم يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله امتحن اللہ قلوبہ لہم مغف و اجراً عدیم یہ تین آیتیں ہیں سلح حجرات کی شروع کی دو آیتیں الدین آمنوں کے ساتھ شروع ہوئی ہیں اور تیسری جو آیت ہے وہ دوسری آیت کا ہی ضمیمہ ہے اور اسی کے ساتھ شامل ہے اللہ نے کیا فرمایا اے وہ لوگوں جو ایمان لے کر کے آئے اللہ اور اس کے رسول سے آگے بڑھنے کی کوشش مت کرو وب تک اللہ اور اللہ تعالی سے ڈرو ان اللہ سمیع علیم اللہ تعالی سننے والا ہے اور جاننے والا ہے اس کے بعد اللہ نے فرمایا اے وہ لوگو جو ایمان لے کر کے آئے لا ترفعوا فوق صوت النبی اپنی آوازوں کو نبی کی آواز سے بلند مت کیا کرو ولا بالقول لبعض اور نبی کے سامنے اس طرح سے بلند آواز میں گفتگو مت کیا کرو جس طرح سے تم آپس میں ایک دوسرے سے گفتگو کیا کرتے ہو انتہ انتم لا تشعرون کہیں ایسا نہ ہو کہ تمہارے اعمال برباد ہو جائیں اور تمہیں اس بات کا ذرہ برابر احساس بھی نہ ہو اِنَّ الَّذِينَ يَغُدُّونَ أَصْوَاتَهُمْ عِنْدَ رَسُولِ اللَّهِ جو لوگ اپنے آوازوں کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پست کر کے رکھتے ہیں الا اک امتحن اللہ قلوب حمل یہی وہ لوگ ہیں جن کے دلوں کو اللہ سبحانہ ال تعالیٰ نے تقوی کے لیے خالص کر لیا لہم مغفرت و اجر عظیم ان کے لیے مغفرت ہے اور ان کے لیے بڑا اجر ہے یہ جو آیات اللہ سبحان العالیٰ نے نازل کی ہیں ان آیات کا ایک شان نزول ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک وفد آیا بنو تمیم کا اور جب اس وفد کے اوپر امیر بنانے کا اور حاکم بنانے کا مسئلہ پیش آیا تو ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ اور عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کے درمیان اختلاف ہوا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے کہا کہ ان کا امیر قاقع بن معبد کو بنایا جائے اور عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ نے کہا کہ ان کا امیر اقرع بن حابس کو بنایا جائے جب دونوں لوگوں کی باتیں مختلف ہوئیں تو عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ نے ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ سے کہا ما عرت الا خلافی آپ ہمیشہ میری مخالفت ہی کرنا چاہتے ہیں میں نے ایک نام لیا تو آپ اس کے خلاف نام لینا چاہیں اور مگر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا عورت و خلاف میں نے آپ کی مخالفت نہیں کی آپ نے اپنی رائے دی میں نے اپنی رائے دی اب ان لوگوں کی اس بات میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی موجود تھے اور وہاں پر ان کی آوازیں بلند ہو گئی اللہ ابوالعبین نے آیات نازل فرمائی کہ اے وہ لوگوں جو ایمان لے کر کے آئے اللہ اور اس کے رسول سے آگے بڑھنے کی کوشش مت کرو اللہ اور اس کے رسول سے آگے بڑھنا کیا ہے اللہ اور اس کے رسول سے آگے بڑھنے کی ایک صورت تو یہ ہے کہ ابھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا کوئی فیصلہ نہیں آیا اس سے پہلے ہی آپ شریعت کے معاملے میں فیصلہ کر رہے ہو جیسا کہ بغیر صدیق رضی اللہ عنہ نے اور عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ نے بات کہی جب تک کوئی شرعی فیصلہ نہ ہو ہمیں کوئی فیصلہ کرنے کی اجازت نہیں ہے اسی طرح سے اہل علم نے اللہ اور اس کے رسول سے آگے بڑھنے کی کئی اور صورتیں بیان کی ہیں مثال کے طور پر ایک صورت یہ بیان کی گئی کہ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے عبادات کے جو وقت مقرر کیے ہیں ان سے پہلے کسی عبادت کو انجام دے دینا چنانچہ حسن رضی اللہ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ایک مرتبہ کسی شخص نے عید الازہا کی نماز سے پہلے قربانی کر لی تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو قربانی دوبارہ کرنے کا حکم دیا اور اس وقت یہ آیت نازل ہوئی کہ اے وہ لوگوں جو ایمان لے کر کے آئے اللہ اور اس کے رسول سے آگے بڑھنے کی کوشش مت کرو اس کا ایک معنی یہ بھی ہے کہ اللہ اور اس کے رسول کے خلاف جانے کی کوشش مت کرو جیسا کہ عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ, عنہ نے اس آیت کی تفسیر کرتے ہوئے فرمایا کہ لا تقولو خلاف و خلاف الکتابی و کتاب و سنت کے خلاف بات مت کہا کرو اسی طرح سے اللہ اور اس کے رسول سے آگے بڑھنے کی صورتوں میں سے ایک صورت یہ ہے کہ انسان اپنی طرف سے شریعت میں کوئی عبادتیں پیدا کر لیں جن کو بدعات کہا جاتا ہے ابن السمین رحمہ اللہ نے فرمایا کہ وہ منصور التقدم بین اللہ و رسول ہی اللہ اور اس کے رسول سے آگے بڑھنے کی صورتوں میں سے وہ ساری بدعات ہیں جن بدعات کو لوگوں نے پیدا کر لیا ہے چاہے وہ قولی بدعت ہوں چاہے وہ فعلی بدعات ہوں چاہے وہ اعتقادی بدعت ہوں جتنی بھی بدعتیں پیدا کر لی گئی ہیں وہ اللہ اور اس کے رسول سے آگے بڑھنے کی صورتوں میں سے ایک صورت ہے اسی طرح سے مفسرین نے ایک معنی اس کا یہ بھی بیان کیا ہے کہ اللہ اور اس کے رسول سے آگے بڑھنے کا معنی یہ بھی ہے کہ انسان بغیر علم کے شریعت کے معاملے میں کوئی بات کرے امام شنقیتی رحمہ اللہ نے اپنی کتاب اضواء البیان میں یہ معنی ذکر کیا ہے تو اس طرح سے مختلف معانی بیان کیے گئے کہ اللہ اور اس کے رسول سے آگے مت بڑھو اللہ اور اس کے رسول سے آگے بڑھو گے تو اللہ رب العالمین کے یہاں یہ چیز مناسب نہیں اللہ سے ڈرو اللہ تعالیٰ سننے اور جاننے والا اور پھر اس کے بعد اپنی آواز کو پست کرنے کا حکم دیا گیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ادب کا لحاظ رکھو اور جس طرح سے تم آپس میں ایک دوسرے سے بات کرتے ہو آپ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اس طرح سے بات نہیں کر سکتے اور اس کے بعد اللہ رب البی نے تعریف کی کہ جو لوگ پست آواز رکھتے ہیں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ان کے دلوں کو تقوی کے لیے خالص کر لیا جب یہ آیتیں نازل ہوئیں ثابت ابن قیس ابن شماس رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک صحابی ہیں جن کی آواز تھوڑی بلند تھی فطری طور پر بلند تھی انہوں نے اس آیت کو اپنے اوپر لیا اور وہ جا کر کے اپنے گھر میں بند ہو گئے اور گھر میں رونے لگے ربی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب دو تین دن تک ان کو نہیں پایا تو ان کے بارے میں پوچھا کہ ثابت ابن قیس ابن شماس کہا تو سا ابن معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم وہ میرے پڑوسی ہیں اگر آپ مجھے اجازت دیں تو میں ان کی خبر لے کر کے آتا ہوں کہ ان کے ساتھ کیا ہوا ہے وہ آئے ثابت ابن قیس ابن شماس کے گھر والوں سے ملے تو ثابت ابن قیس کے بارے میں پتہ چلا کہ جب سے آیت ناصل ہوئی اپنے گھر میں آ کر کے کمرے میں بند کر لیا ہے اور روئے جا رہے ہیں روئے جا رہے ہیں تو انہوں نے کہا کہ مجھے ملاقات کرنی ہے سعد ابن معاذ رضی اللہ عنہ نے ان سے ملاقات کی ثابت ابن قیس نے کہا کہ تمہیں معلوم ہے کہ میری آواز فطری طور پر بلند ہے اور مجھے ایسا لگ رہا ہے کہ آیت میرے اوپر نازل ہوئی ہے اور آیت میں جو یہ کہا گیا کہ تمہارے اعمال برباد ہو جائیں گے تمہیں پتہ بھی نہیں چلے گا میرے سارے اعمال برباد ہو گئے بن معاذ رضی اللہ عنہ واپس آئے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے پورا معاملہ ذکر کیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ وہ جہنمیوں میں سے نہیں ہے وہ جنتیوں میں سے جا کر کے ان کو خوشخبری دے دو تو یہ آپ واقعہ دیکھیں کہ صحابہ کرام جب آیتیں نازل ہوتی تھیں ان آیتوں کو اپنے اوپر فٹ کیا کرتے تھے اور یہ دیکھا کرتے تھے کہ میں اس عمل کو کر رہا ہوں یا نہیں کر رہا ہوں اگر ان کے یہاں کوئی غلطی ہوتی تھی تو اپنے عمل کو درست کرنے کی کوشش کیا کرتے تھے اپنے اصلاح کرنے کی کوشش کیا کرتے تھے تو بہت ساری جگہوں پر ایسا ہوا کہ صحابہ کرام کسی آیت کے مخاطب نہیں تھے پھر بھی صحابہ کرام نے اپنے آپ کو مخاطب سمجھا اسی وجہ سے اللہ رب العلبی نے صحابہ کرام کو وہ مقام دیا جو مقام بلند ان کو ملا اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ علومین تو ہم سب کو اللہ اور اس کے رسول سے آگے بڑھنے سے محفوظ فرما الہ العالمین تو ہمیں شریعت کے بارے میں کوئی بھی بات اپنی طرف سے بغیر علم کے کہنے سے محفوظ فرما الحال عالمین تو ہمیں شریعت کے احکام کی حفاظت کرنے کی توفیق ادا فرما آمین و آخر الدوانہ الحمدللہ الحمد للہ الرب العالمین والسلام علیکم و اللہ وبرکاتہ ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں اس نمبر پر کال کریں